يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے پھر دو سے بڑی جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے پھر دو سے بڑی جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی اللہ کا فرما علم نشرح لک صدر منسوب ہے جس سے ورفانا لک ذکرک اللہ کا فرما علم نشرح لک صدر منسوب ہے جس سے ورفانا لک ذکرک جس ذات کا میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے والشمس دوہا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی رچک ہے والشمس دوہا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی رچک ہے عالم کو ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے یاسین مزمل مدثر طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا یاسین مزمل مدثر طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا کیا شان ہے کیا شان ہے اس کی جو امی لقبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ صدق اللہ العظیم.